سید محمد علی شاہ دھوتی سجادہ نشین و متولی بارگاہ حضرت مرشد دھوتی اور چاچا زیر سرپرست سید عزت علی شاہ دھوتی صاحب کا شکر گزار ہوں جو اتنے سالوں سے یہ رسمات انجام دے رہے ہیں اور نوجوان محلہ سے بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جو ہر سال ہمارا ساتھ دیتے ہیں اور تینواں سال عرس شریف منایا جا رہا ہے آج پندرہویں تاریخ ہے چاند کی گیارہ ہے تو آج کے دن سندل منایا جاتا ہے